शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मेरी एक फीमेल सब्सक्राइबर हैं। आज मैं इनका फॉर्म रीड करूँगा। देखिए, मैं रीडिंग के लिए एस्ट्रोलॉजी, ये जो 12 खानों वाली कुंडली है, इस सॉफ्टवेयर का भी इस्तेमाल करता हूँ। इनके कुंडली बना के उसमें इंसान की लाइफ कैसे गुजरेगी, उसकी शादी कामयाब होगी नहीं होगी, वो बाहर के मुल्क जाएगा नहीं जाएगा, तो ये जो 12 खानों वाली कुंडली होती है ये 100% अपना रिजल्ट देती है। ये बताती है कि बंदा परदेश में जाएगा कि नहीं जाएगा। ठीक है, तो इसका कैसे पता चलता है ये भी मैं आज आपको बताऊंगा। इसके बाद आपने किसी इंसान की शादी देखनी है, तो ये इनकी डेट ऑफ बर्थ है। ये 7 सितंबर 1967 को ये पैदा हुई हैं। तो इनकी जो डोशो बर्थ चार्ट है उसमें जो हमें मिसिंग नंबर हमें जो नजर आ रहे हैं, यानी कि जो इनकी डेट ऑफ बर्थ की खालिस नंबर है ना, वो इन्हें मिले हैं 1, 99, 77 और 6। जबकि ड्राइवर, कंडक्टर और इनके नाम के जो डिजिट हैं उनको भी अगर हम शामिल करें तो फिर क्या आ जाता है जी, 5 नंबर और 8 नंबर फिर भी इनका मिस है। 4 नंबर भी किसी हद तक इनका मिस है। ठीक है, नंबर 2 भी किसी हद तक इनका मिस है। ठीक है, तो अब जब आपके पास नंबर 2 नहीं होता, नंबर 5 नहीं होता, नंबर 4 नहीं होता, नंबर 8 नहीं होता, तो फिर क्या होता है, आपकी ज़िंदगी में बहुत सारे प्रॉब्लम आते हैं, बहुत सारे मसले आते हैं। तो लोशो बर्थ चार्ट से ही पहले मुझे अंदाज़ा हो जाता है कि इस बंदे का जो सैटर्न है वो वीक है, तो ज़िंदगी भर इसको स्टेबल होने में बड़ा टाइम लगेगा, अपना कैरियर बनाने में, ज़िंदगी में इसकी स्ट्रगल बहुत ज़्यादा होगी जब आपके पास 8 नंबर नहीं होता। 5 नंबर जब आपके पास नहीं होता तो आपकी ज़िंदगी में स्टेबिलिटी की कमी होती है। ज़िंदगी में आप बड़ी गलतियां करते हैं, जज्बाती फैसले करते हैं, कुछ ना कुछ लापरवाही आपके अंदर पाई जाती है, तो तब भी आपकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम आते हैं। 5 नंबर जब मिस नहीं होता तो अपना घर बनाने में इंसान को बड़ी मुश्किल पेश आती है, और फिर घर को चलाने में, घर को स्टेबल करने में, मैरिज लाइफ में बड़े मसले बनते हैं। जब आपके पास 5 नंबर नहीं होता, 8 नंबर नहीं होता, 4 नंबर नहीं होता, 2 नंबर नहीं होता। 2 नंबर जब आपके पास नहीं होता तो आपको बचपन से ही मोहब्बत की कमी रहती है, कोई ना कोई कमी जरूर रहती है। रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी, इन चीज़ों से भी आप थोड़ा दूर हो जाते हैं, आप दुनिया में ज़्यादा मादियत की तरफ चले जाते हैं, स्पिरिचुअलिटी की कमी आ जाती है। और नंबर टू की कमी की वजह से बाज़ दफ़ा ना आपके अंदर जो इमोशंस होते हैं उनकी कमी आ जाती है। यानी कि वो जिस तरीके से एक दर्द को फील करना होता है ना, वो फीलिंग्स आपके अंदर नहीं आती। हालांकि आपको तकलीफ होती है, लेकिन आपको अपना दुख बयान करने में, अपने जज्बात को एक्सप्लेन करने में आपको मुश्किल पेश आती है जब नंबर 2 इनके बंदे के पास नहीं होता। और नंबर 2 जब पास नहीं होता तो बाज़ दफ़ा इंसान को मैरिज लाइफ में भी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो आप देखिए 4 नंबर जो है वो भी इनके पास नहीं है, तो कहीं ना कहीं इंसान 4 नंबर जो होता है वो राहु का होता है, डिप्लोमेटिक बंदे को बनाता है। इंसान बंदा तरक्की करता है, लोगों को कैसे हैंडल करना है, लोगों को जो लोग आपको धोखा देते हैं उनके धोखे से कैसे बचना है, ये भी आपको राहु सिखाता है। राहु आपको चालाकी, समझदारी, तेजी सिखाता है। राहु आपको डिप्लोमेटिक बनाता है। लेकिन जब 4 नंबर आपके पास नहीं होता तो आप ज्यादा डिप्लोमेटिक नहीं होते, आप स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं और बस सीधे सीधे होते हैं। आप कोई हेरा फेरी आपके अंदर नहीं होती। आपको दुनिया की जो चालाकियां होती हैं, लोग जो दुनिया में बहुत ज्यादा फ्रॉड होते हैं, लोग उनको हैंडल करने में आपको मुश्किल पेश आती है। और फिर ऐसे जो लोग होते हैं वो इन चालाक लोगों के हाथों बेवकूफ भी बनते हैं और धोखे भी खा लेते हैं। तो लोशो बर्थ चार्ट ये बता रहा है कि इनको जिंदगी में रुपया, अब इनके पास जो नंबर मौजूद हैं, 6 नंबर इनके पास है, तो जिंदगी की तमाम आसाइशें इनको मिलेंगी, अच्छा खाएंगी, अच्छा पहनेंगी। 1 नंबर सिर्फ एक दफा है, लेकिन इनके नाम में 1 बहुत दफा है। इनके जो नाम की जो डिजिट है ना उनमें 1, तो वो 1 की कमी को पूरा कर देते हैं। तो 1 की कमी यही है कि जब ये 1 नंबर होता है सूरज का, तो नेम फेम अल्लाह ताला इनको देगा। इनके अंदर एक हौसला, जुर्रत, बहादुरी, दुनिया में एक नेम फेम हासिल करना, दुनिया में एक नाम रोशन करना, जिंदगी में रुपया पैसे का आना, जिंदगी को कामयाब बनाना, इसके लिए 1 नंबर का बड़ा अहम रोल होता है। तो 1 इनको अपने नाम से मिल गया है। नंबर 2 इनके पास नहीं है, तो वो जो मैंने बताया कि जज्बात की कमी, इमोशंस की कमी,
تو وہ چیزیں آتی ہیں محبت میں، وہ بعض دفعہ ماں باپ میں سے کسی ایک کی محبت بھی بعض دفعہ نہیں ملتی، یا بعض دفعہ شروع میں بہت زیادہ ایسے لوگوں کو مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے، تو یہ چیز آ جاتی ہے۔ 3 نمبر ان کے پاس ہے، تو 3 نمبر دیتا ہے آپ کو اچھی خاصی ایجوکیشن نالج، تو ایجوکیشن نالج ان کے پاس بڑا بہترین ہوگا، اچھی ایجوکیشن ہوگی، اچھا نالج ہوگا، لیکن اس ایجوکیشن کو آگے آپ نے یوٹیلائز بھی تو کرنا ہے نا، لوگوں کے ساتھ آپ نے ڈیلنگ بھی تو کرنی ہے نا، آپ نے جاب لینی ہے، آپ نے بزنس کرنا ہے، تو جب یہ جاب یا بزنس کی طرف آئیں گی اس وقت یہ مار کھا جائیں گی، اس وقت ان کو چیٹنگ ہوگی، ان کو دھوکے ملیں گی، ان کو سٹیبل ہونے میں بڑا ٹائم لگے گا، زندگی میں دھکے بہت کھائیں گی، کیونکہ 4 بھی نہیں ہے، 5 بھی نہیں ہے، 8 بھی نہیں ہے، تو پاؤں جمانے میں اپنے آپ کو کامیاب کرنے میں ان کو بہت زیادہ سٹرگل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اب ان کے پاس 7 نمبر ہوتا ہے K2 کا، K2 جو ہے وہ آپ کے اندر ریسرچ پیدا کرتا ہے، ریسرچ کا مادہ آپ کے اندر بہت زیادہ ہوتا ہے، آپ ریسرچ مائنڈ ہوتے ہیں، ہر چیز کے بارے میں آپ ڈیپتھ میں جاتے ہیں، اور یہ جو 7 ہے یہ آپ کو بہت زیادہ کریٹیو بھی بناتا ہے، آپ کے اندر روحانیت، اسپرچویلٹی، وہ جو 2 نمبر اگر پاس نہ ہو تو یہ آپ کو روحانیت سے تھوڑا دور کر دیتا ہے، لیکن اس کی کمی 7 نمبر پورا کر دیتا ہے، تو 7 ان کے پاس 2 دفعہ ہے، تو جب 7 2 دفعہ آتا ہے تو یہ یاد رکھیں، لوشو کا ایک اور رول بھی ہے، یہ جو لوشو سیکھ رہے ہیں میرے اسٹوڈنٹ، یہ آپ نے اس رول کو بڑا سنبھال کے رکھنا ہے، اگر 7 ہو تو 7 آپ کی 8 کی کمی کو پورا کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، 7 یہ اتنی انرجی دیتے ہیں کہ وہ جو 8 کی خوبیاں انسان کے اندر ہونی چاہیے نا، 8 نمبر جو آپ کو دیتا ہے وہ 7 کی وجہ سے آپ کو مل جاتی ہیں، تو کافی حد تک ان کا 8 نمبر بھی کمپلیٹ ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، لیکن 5 نمبر ان کا کسی صورت ابھی کمپلیٹ نہیں ہو پا رہا، تو انشاءاللہ تعالیٰ اب یہ کمی 5 کی اس طریقے سے پوری ہوگی کہ یہ جو 2025 آ رہا ہے نیا سال، اس میں 25 to 5 آ رہا ہے، تو 5 کی کمی ان کی وہاں پہ پوری ہو جائے گی، تو پھر ان کی جو گرڈ ہے وہ مکمل ہو جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو ابھی جو زندگی میں ان کے بہت زیادہ تکلیفیں، ٹینشنیں اگر چل بھی رہی ہیں تو 2025 میں جا کے ان کی یہ ٹینشنیں، ان کی یہ پرابلم کم ہو جائیں گی۔ اب لوشو سے ہمیں کیا پتا چلا؟ ان کی شادی میں مسئلے آ سکتے ہیں، میریج لائف ان کی ڈسٹرب ہو سکتی ہے، ایجوکیشن یہ اچھی اگر حاصل کر بھی لیں گی تو ان کو اچھی جاب حاصل کرنے میں، اپنا کیریئر بنانے میں، لوگوں کے ساتھ ریلیشن بنانے میں، ریلیشن کو لے کے چلنے میں ان کو مشکل پیش آئے گی، دھوکے کھائیں گی، لوگ ان کو چیٹ کریں گے، یہ بڑی سٹیٹ فارورڈ ہوں گی، بڑی جو بات سیدھا بالکل سٹیٹ، ان کی جو بھی ٹرو بات ہے، سیدھی بات ہے، یہ کریں گی، اور چاہیں گے کہ لوگ بھی شاید میری طرح سیدھی بات کریں گے، لیکن نہیں، ان کا پالا جب منافق لوگوں کے ساتھ پڑے گا، جو لوگ ان کو چیٹ کریں گے، اپنے مطلب کے لیے یوز کریں گے، جب ان کو دھوکہ مل جائے گا پھر انہیں احساس ہوگا کہ یار مجھے لوگوں نے چیٹ کر لی ہے۔ تو یہ جو میں آج آپ کو ریڈنگ دے رہا ہوں، یہ آپ اپنی ڈیٹ آف برتھ کے مطابق، آپ اپنی ڈیٹ آف برتھ میں یہ نمبر دیکھیں، اگر آپ کے پاس یہ نمبر نہیں ہے آپ کی تاریخ پیدائش میں، 5 نمبر آپ کی تاریخ پیدائش میں نہیں آ رہا، 4 نہیں آ رہا، 8 نہیں آ رہا، 2 نمبر نہیں آ رہا، تو یہ تکلیفیں، یہ دکھ آپ کو ملیں گے پھر۔ تو بڑا مزے کا علم ہے یہ جو لوشو برتھ چارٹ ہے، اس کو میں انشاءاللہ تعالیٰ، یہ میں نے اس کی کیلکولیشن ساری کی ہوئی ہے، یہ لوشو برتھ چارٹ کیسے بناتے ہیں، کیسے پڑھتے ہیں، اس پہ میں ایک الگ سے ویڈیو بناؤں گا، کیونکہ اگر آج میں نے یہ لوشو برتھ چارٹ آپ کو بنانا سکھانا شروع کر دیا تو پھر تو ویڈیو اسی میں گھنٹہ پورا گزر جائے گا، تو ہم نے بڑا آگے تک جانا ہے۔ اب ہم نے لوشو سے کیا سیکھا کہ ان کو بچپن میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، زندگی میں یہ غلط ڈیسیژن لیں گی، بیوقوفیاں کریں گی، لوگ ان کو اپنے مطلب کے لیے یوز کریں گے، یہ زندگی میں دھوکے کھائیں گی، اور 7 کی وجہ سے، 5 اور 6 کی وجہ سے، 9 کی وجہ سے، 1 نمبر کی وجہ سے، 3 نمبر کی وجہ سے یہ ترقی تو کریں گی، کامیابیاں بھی حاصل کریں گی، لیکن یہ اس کام میں کامیاب ہوں گی جس میں ان کو پبلک ڈیلنگ والا کام ان کو نہ کرنا پڑے، لوگوں کے ساتھ ہینڈلنگ نہ ان کو کرنی پڑے۔ ہاں اگر یہ آن لائن کوئی کام کرتی ہیں، کمپیوٹر پہ کام کرتی ہیں، یا ان کو ایک آفس ورک دے دیا جاتا ہے کہ جناب آپ نے یہی بیٹھ کے آپ نے یہ فائلوں پہ کام کرنے، یا اپنے کمپیوٹر پہ کام کرنے، تو ان کاموں میں تو یہ بڑی کامیاب ہوں گی، لیکن جہاں پہ پبلک ڈیلنگ آ جائے گی، لوگوں کو ڈیل کرنا آ جائے گا، وہاں پر یہ ریلیشن میں مار کھا جائیں گی، کیونکہ 5 نمبر ان کے پاس مرکری ویک ہے، ان کے پاس مرکری ویک ہے، ان کا راہو ویک ہے، ان کا سیٹرن ویک ہے، ان کا سن ویک ہے، ان کا مون بھی کمزور ہے۔ تو اب یہی چیزیں ہم ان کی کنڈلی میں بھی دیکھیں گے، ٹھیک ہے، پھر ان کے ہاتھوں میں آئیں گے۔ تو اب کنڈلی میں ہم اگر دیکھیں تو جو فرسٹ گھر کا مالک
2 और 7 का मालिक वीनस होता है, ये इन 2 ग्रहों का मालिक है। लगन लगन जो है वो उसमें लिब्रा है, ठीक है जी। तो 2 और 7 का मालिक जो है वो वीनस है। वीनस 11वें घर में बैठा हुआ है, ये ख्वाहिशात का घर है, ठीक है। लेकिन ये चला गया सूरज के पास, सूरज के पास। तो सूरज जो है वो वीनस की और सूरज की आपस में अच्छी दोस्ती नहीं है, तो इनका प्लेनेट चला ही मुखालफत, दुश्मन के घर चला गया है। तो इसलिए सारी जिंदगी इनको कोई भी चीज आसानी के साथ नहीं मिलेगी। हर काम में इनकी पहले रुकावटें आएंगी, परेशानियां आएंगी, उसके बाद फिर इनको कोई कामयाबी मिलेगी। आसानी के साथ कामयाबी नहीं मिलेगी। उसके बाद 1 और 8 का मालिक जो है, दूसरे घर का जो मालिक है वो है मरीख, और वो किधर बैठा हुआ है जी, वो भी चेक करते हैं, 1 मिनट ठहरे। मार्स इनका देखिए नहीं, 1 और 8 का मालिक जो मार्स है वो अपने घर में ही बैठा हुआ है, ये देखिए 1 और 8 का मालिक जो मरीख है वो अपने ही घर में बैठा हुआ है, दूसरे घर में। और दूसरा घर किस चीज का होता है, ये मैंने आपको कुंडली में बताया था कि ये होता है आपकी फैमिली का, आपके खानदान का। तो इसकी डिग्री 4 है, तो खानदान के साथ इनके मामलात बस नॉर्मल से होंगे, कोई बहुत अच्छे नहीं होंगे, और ज्यादातर अपने खानदान वालों के साथ नहीं बनेगी। मैंने बताया ना कि इनके पास वो जो 5 नंबर है, जिस जो रिलेशन को बेहतर करता है, 4 नंबर रिलेशन को बेहतर करता है, तो वो चीज इनके पास नहीं है। मार्स अब बंदे के अंदर पैदा करता है गुस्सा, तो गुस्सा ईगो इनके अंदर आ जाएगी। गुस्से और ईगो की वजह से इनके अपनी फैमिली वालों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ कोई बहुत अच्छे रिलेशन नहीं होंगे, यानी कि लोग अंदर से इनको पसंद नहीं करेंगे, अंदर से इनके छुपे दुश्मन होंगे वो। इसके अलावा जो चेहरे से रिलेटेड, क्योंकि डिग्री मार्स इधर बैठा हुआ है, तो चेहरे पे कोई इनको चोट लग सकती है, चेहरे पे कोई दाग धब्बा या तिल का साइन या जख्म, या कोई भी दांतों से रिलेटेड बीमारी, या बिनाई का कमजोर होना। उसके अलावा बंदे के अंदर थोड़ा सा गुस्से का ज्यादा आ जाना, ईगो का ज्यादा आ जाना, ये मार्स बंदे के अंदर पैदा करता है, ठीक है। और मार्स की डिग्री 4 है, तो इस लिहाज से सेविंग भी ज्यादा नहीं कर पाएंगी। रुपया पैसा तो ये कमाएंगी, लेकिन सेविंग इनसे नहीं हो पाएगी, कुछ ना कुछ मसले बनेंगे। अब बात करेंगे इनके तीसरे घर की। तीसरा घर होता है मेहनत का, आपके पड़ोसियों का और आपके छोटे बहन भाइयों का। 9 और 12 का मालिक है जुपिटर, और जुपिटर बैठा है जनाब मून के घर में, और मून बैठा है खुद जाके मरकरी के घर में, 12वें घर में। और मून की पोजीशन बड़ी वीक है, 28 डिग्री पे बैठा हुआ है, और मरकरी बेचारा खुद भी बड़ा कमजोर है, ठीक है। तो जब आपका मेहनत वाला और जॉब वाला, कैरियर वाला प्लेनेट चला गया कैरियर के घर में, जो मेहनत और जॉब के, और वहां पर आपको उस प्लेनेट की पोजीशन अच्छी नहीं है, तो इसलिए इनको कैरियर बनाने में मुश्किल पेश आएगी। इज्जत, रिस्पेक्ट में भी कभी कभी फर्क आएगा। इनके छुपे दुश्मन बहुत होंगे जो इनकी रेपुटेशन खराब करेंगे, इन पर तरह तरह के इल्जाम लगाएंगे, इनको अपने रिश्तों से भी कुछ दुख मिलेंगे, और इनके अपने और पराये सब इनके अंदर से दुश्मन होंगे। मुनाफिक लोगों के साथ इनका पाला ज्यादा पड़ेगा। इनकी जॉब तो अच्छी हो जाएगी, लेकिन अच्छी जॉब में, क्योंकि ये यहाँ पे देखे ना 9 और 12 का मालिक जो है वो जुपिटर जो है वो इधर बैठा हुआ है, यहाँ पे सैटर्न भी बैठा हुआ है जॉब के घर में, बड़ी अच्छी पोजीशन में। तो जॉब तो इनकी अच्छी हो जाएगी, लेकिन जॉब में इनको प्रॉब्लम का सामना बहुत ज्यादा करना पड़ेगा। अब 1 और 8 का मालिक जो है वो मार्स अपने ही घर में बैठा हुआ है, और यहाँ पे राहु बैठा हुआ है। ये 7वां घर होता है शादी का, और इनके फर्स्ट घर में केटू बैठा हुआ है। केटू जब बैठा होता है तो ये भी दिमाग के अंदर, बंदे के अंदर बहुत ज्यादा गुस्सा भी बाज दफा पैदा करना शुरू कर देता है, और बाज दफा ये रिलेशन में पैदा करना रिलेशन में प्रॉब्लम पैदा करना शुरू कर देता है। इंसान अपने रिश्तों से दूर होना शुरू हो जाता है, या बाज दफा वो हर चीज उसको अच्छी नहीं लगती, यानी कि उसको दुनिया की ये जो मालो दौलत है उसके साथ भी ज्यादा दिलचस्पी नहीं होती जब आपके पास केटू होता है। और केटू आपके दिमाग में बैठा हुआ है, तो ये आपको रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी की तरफ लेके जाता है, ये आपको दुनिया की दौलत कमाने से दूर लेके जाता है। इधर राहु बैठा हुआ है, तो राहु का काम है, ये भी प्रॉब्लम, एक शैतानी प्लेनेट है, ये फर्स्ट घर को देख रहे हैं, तो ये भी इनके अंदर तरह तरह के जो है ना वो दिमाग में उल्टे सीधे ख्यालात आएंगे, कभी मायूसी आएगी, कभी गुस्सा आएगा, और ये नेगेटिव चीजों को बढ़ा देगा, ठीक है। तो अब राहु बैठा हुआ है इनके पार्टनर के घर में, जो भी इनकी पहली शादी होगी यहाँ पे राहु और केतु की वजह से। और मार्स पहले इनके जो इनका हस्बैंड का जो प्लेनेट है ना वो मार्स है दूसरे घर में बैठा हुआ,
اس کی ڈگری بھی کمزور ہے. اس کا مطلب یہ کہ ہسبینڈ جو ان کا ہوگا وہ بھی کوئی بہت زیادہ سمجھدار نہیں ہوگا، بس نارمل سا ہوگا، اور اس کے اندر بھی ایگو اور غصہ بہت ہوگا، کیونکہ ساتویں گھر کا مالک مارز ہے تو اس کے اندر بھی ایگو اور غصہ ہوگا. ان کے پاس بھی راہو اور کیٹو ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں تو شادی میں 100% پرابلم آئیں گے. اور اس کے بعد سب سے بڑی پرابلم یہ ہے کہ ان کا جو اپنا پلینٹ ہے نا وہ سورج کے ساتھ جا کے بیٹھ گیا. وینس بیٹھ گیا سورج کے ساتھ، اور یہاں پہ آ گیا 7th گھر میں راہو، اوپر آ گیا کیٹو ادھر دیکھ رہے، راہو اوپر دیکھ رہے، ٹھیک ہے. اور یہ اس گھر کا مالک جو ہے وہ مارز ادھر بیٹھا ہوا ہے، ان کے ہسبینڈ کے پلینٹ، جو ان کے ہسبینڈ کا پلینٹ ہے، ٹھیک ہے. اور ان کا اپنا جو لگن کا مالک ہے وینس، وہ سورج کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے. اگر یہ اچھے پلینٹ نہیں ہے جو سن ہے، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ سیٹرن ہو گیا، اس کے علاوہ مریخ ہو گیا، راہو ہو گیا، کیٹو ہو گیا، یہ پرابلم پیدا کرنے والے پلینٹ ہیں. تو بالکل سورج کو آپ کو پتا ہے ہیٹ ہے، حرارت ہے، ایک اکڑ ہے، ایک ایگو ہے، تو وہ ان کے اندر پیدا ہو سکتی ہے، غصہ ان کے اندر آ سکتا ہے. پھر کیٹو بیٹھا ہوا ہے، کیٹو اور مزید ان کے دماغ کو خراب کرے گا، تو جس کی وجہ سے ان کی پہلی شادی کا چلنا تقریباً ناممکن ہوگا. بڑی مشکل سے اگر یہ اس شادی کو گھسیٹ سکتی ہیں، لیکن ان کی شادی میں ان کے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ کوئی پہلی شادی میں زیادہ نہیں بنے گی. اور اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو 3 اور 6 کا جو مالک ہے، 2 اور 7 کا مالک بات ہوگی، 3 اور 6 کا مالک مرکری ہے، اور یہ بیٹھا ہوا ہے اپنے ہی گھر میں، برج سملا کے گھر میں، تو 12ویں گھر میں. تو یہ بھی باہر کے ملک انہوں نے جانا ہی جانا تھا. 5 کا مالک سن ہے، تو جو ان کی خواہشات ہوں گی وہ کافی حد تک یہ اپنی خواہشات پوری کریں گی. یعنی کہ روپیہ، پیسہ یا دلی خواہشات پوری کرنا، وہ ساری خواہشیں ان کی ضرور پوری ہوں گی، لیکن چیزیں آسانی کے ساتھ نہیں ان کو ملیں گی. دکھ، تکلیفیں، ٹینشنیں بھی ان کو ساتھ ساتھ ملیں گی. اور اب اکثر لوگ کچھ پوچھتے ہیں جی جناب ہماری فورن سیٹلمنٹ کب آئیں ہاتھ کی لکیروں میں. تو ہاتھ کی لکیروں میں اگر سفر کی لائن ہو بھی نا، تو آپ پورے یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتے کہ آپ کی فورن سیٹلمنٹ ہو جائے گی. تو اس وقت یہ یورپ میں بیٹھی ہوئی ہیں، بیرون ملک ہی بیٹھی ہوئی ہیں. تو آپ دیکھیں 2 اور 7 کا مالک کدھر بیٹھا ہے؟ خواہشات کے گھر میں، ٹھیک ہے. 1 اور 8 کا مالک مارز ادھر بیٹھا ہوا ہے، اور مارز کی جو 4 نظریں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، 1 2 3 4، یہ چھٹے گھر کو دیکھے گا. تو جو یہ چھٹا گھر ہوتا ہے مصیبتوں کا، ٹینشنوں کا، پرابلم کا، یہ ان کو حل کرنے کی کوشش کرے گا. لیکن جو اس کی دوسری نظر ہوگی وہ ہوتی ہے 7ویں، چوتھی، پانچویں، چھٹی اور 7ویں. دوسری نظر یہ ادھر ڈالے گا، تو 7ویں نظر بڑی زبردست ہوتی ہے اس کی. تو مارس جیسے ہی، یہ 9واں گھر ہوتا ہے سفر کا، تو جیسے یہ ادھر نظر ڈالے گا تو یہ اس لمحے مارس کی جب مہادشا آئے گی تو یہ ان کو ٹریول کروا دے گی. یہ 12واں گھر ہوتا ہے پردیس کا، تو یہ پردیس چلی جائیں گی، ٹھیک ہے جی. یعنی کہ ان کو مارس بھی سفر کروائے گا. کیٹو کی جو 7ویں نظر ہے وہ بھی ادھر آ رہی ہے 9ویں گھر میں، کیٹو بھی ان کو ٹریول کروائے گا. اس کے علاوہ سیٹرن کی جو 7ویں نظر ہوتی ہے وہ بھی 12ویں گھر کو دیکھ رہے ہیں، سیٹرن بھی ان کو ٹریول کروائے گا. اور چوتھے گھر کا جو مالک ہے مون، یہ کیریئر کا مالک ہے. مون جو ہے، مون بھی آلریڈی 12ویں گھر میں جا کے بیٹھ گیا ہے. تو جب آپ کو مارز نے بھی بیرون ملک لے کے جانے ہیں، اور آپ کو سیٹرن نے بھی، ان کے تیسرے گھر کا جو مالک ہے یہ بھی ٹریول کرواتا ہے، تو اس نے بھی، اور جاب کا جو یہ پہلے گھر کا جو ہوتا ہے نا، یہ تیسرے گھر کا اور چھٹے گھر کا جو مالک ہوتا ہے جوپیٹر، یہاں پہ سیٹرن بیٹھا ہوا ہے، تو یہاں سے یہ سیدھا 12ویں گھر کو دیکھ رہا ہے، تو یہ بھی ٹریول کروا دے گا. اب ان کو مارز نے بھی ٹریول کروایا ہے، سیٹرن نے بھی ٹریول کروایا ہے، اور جو چوتھے گھر کا مالک جو مون ہے، مون کرواتا ہی سفر ہے، ٹھیک ہے. تو مون خود جا کے 12ویں گھر میں بیٹھ گئے. تو یہ ان کا باہر کے ملک جانا ان کا لکھا ہوا تھا، اور یہ ان کی ساری زندگی پردیس میں ہی گزرے گی. یعنی کہ اب ان کی ہمیں ہاتھ کی لائنوں میں ان کے سفر کی لائنوں کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں کنڈلی سے ہی ان کے ٹریول کا پتہ چل گیا. اب میں کنڈلی کو اگر بہت ہی زیادہ ڈیٹیل کے ساتھ اگر ریڈ کروں گا اور میں اس کی ساری پلینٹ کی پوزیشن بتانا شروع کروں گا تو پھر اچھا خاصا کم سے کم 1.5-2 گھنٹے اس پہ لگ جائیں گے. 1.5-2 گھنٹہ لوشو بر چارٹ پہ لگ جائے گا.
تو اس لیے ہم نے جو چھوٹے چھوٹے پوائنٹس ہیں نا، میں صرف وہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ اب ہم سیدھا ان کے لیفٹ ہینڈ پہ چلے جائیں گے۔ اب آپ کے لیے بالکل آسانی ہو چکی ہے، میں کیا کیا چیزیں ان کے ہاتھ سے دیکھ چکا ہوں۔ ان کا جلد بازی اور غصے میں فیصلے، انگوٹھا چھوٹا ہے۔ انگوٹھا جب چھوٹا ہوگا تو انسان جس قدر اس نے عقل مندی کے ساتھ، سمجھداری کے ساتھ، ول پاور کے ساتھ اپنے معاملات کو ہینڈل کرنا ہوتا ہے، تو یہ جو انگوٹھے کا جو فرسٹ پور ہے یہ چھوٹا ہونے کی وجہ سے ان کے اندر ول پاور کی کمی آ جائے گی، اور پھر یہ جلد بازی میں اپنا نقصان کر لیں گی، اپنا کام ختم کر دیں گی، اور اپنی بیوقوفیوں کی وجہ سے کچھ نہ کچھ ان کو لاس ضرور ہوگا۔ دوسرا، انگوٹھے کا دوسرا پور بہت بڑا ہے، تو یہ پلاننگ زیادہ کریں گی، لیکن اس پلاننگ پر عمل کرنے کے لیے جس قدر زبردست ول پاور کی ضرورت ہوتی ہے، تو ول پاور کی جو وہ کمی ان کی زندگی میں نظر آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ یہاں پہ دیکھیں گے تو ان کی ہتھیلی میں یہاں پہ گڈھا نہیں بن رہا، ہتھیلی تھوڑی پلین مجھے لگ رہی ہے۔ یہاں پہ اگر یہ ہتھیلی تھوڑی گہری ہوتی اور یہ والے ماؤنٹ اگر ابھر جاتے تو یہ پھر زیادہ خوش قسمت ہوتی، زیادہ لکی ہوتی، لیکن اب ان کا ہتھیلی یہ کہہ رہی ہے کہ ان کا راہو ڈسٹرب ہے۔ جب راہو ڈسٹرب ہوگا تو آپ کے ہاتھ میں چاہے کتنی ہی اچھی قسمت کی لکیر کیوں نہ ہو، سن لائن کتنی ہی اچھی کیوں نہ ہو، تو آپ کو اس لحاظ سے دولت یا کامیابیاں نہیں ملتی جتنی آپ کو ملنی چاہیے، یا جتنی قدرت آپ کو موقع دیتی ہے آپ ان کو اویل نہیں کر پاتے۔ تو اب یہاں پہ آپ دیکھیں تو یہاں پہ یہ کراس کا سائن ہمیں نظر آ رہا ہے ایک، تو زندگی میں بہت زیادہ مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑے گا، کچھ نہ کچھ یہ پراپرٹی بھی بنائیں گی، گھر بھی بنائیں گی، کیونکہ یہ وینس کا ماؤنٹ ہے، تو یہاں پر یہ اسکوائر بنا رہے ہیں، یہاں پر بھی کراس کا سائن بن رہا ہے، تو یہ بھی مشکلات کا بتاتا ہے، پرابلم کا بتاتا ہے، ریلیشنز میں پرابلم کا بتاتا ہے، کیونکہ یہاں سے ہی گارڈین اینجل لائن نے چلنا ہوتا ہے، تو کہیں نہ کہیں آپ کی زندگی میں یہ، اور یہ دیکھیں اس نے گارڈین اینجل لائن کو، جو ان کی ریلیشن کی لائن ہے نا، شادی کی لائن ہے، اس کو اس کراس نے کاٹا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی ان کی پہلی شادی ہوگی وہ ہم کنڈلی میں بھی دیکھ چکے ہیں، لوشو بر چارٹ میں بھی دیکھ چکے ہیں، تو اس میں پرابلم ضرور آئیں گے، 100% پرابلم آئیں گے۔ اب اگر ہم ان کی لائف لائن کو دیکھیں تو لائف لائن شروع میں بہت زیادہ مشکلات کا شکار ہے، بہت زیادہ سٹرگل ہے، کیونکہ 20 سے 25 سال کی عمر میں بہت زیادہ سٹرگل ہوگی۔ اب دیکھیں اب ہمارے لیے کام بالکل آسان ہو گیا ہے، اگر آپ کو لوشو پڑھنا آتا ہے، آپ کو کنڈلی پڑھنی آتی ہے، تو اب آپ کے لیے ہاتھ کی ریڈنگ بالکل سمپل ہو گئی ہے۔ اب آپ نے لائنیں بھی اسی چیز کی گواہی دے رہی ہیں جو ہم لوشوں میں پڑھ آئے ہیں، جو ہمیں کنڈلی نے بتا دی ہے، اب لائنوں نے اسی چیز کی ترجمانی کرنی ہے۔ اب لائف لائن جو ہے وہ بتا رہی ہے کہ یہ زندگی میں اللہ تعالیٰ ان کو لمبی زندگی دے گا، لیکن زندگی کے جو پہلے 30-35 سال ہوں گے وہ ان کے تھوڑے مشکل ہوں گے، اور 30-35 کے بعد جا کے آگے ان کی زندگی میں بہتری آئے گی۔ اور یہاں پہ اگر آپ دیکھیں گی تو مون ماؤنٹ پر ان کا چونکہ کنڈلی میں بہت زیادہ 4-5-6 پلینٹ نے ان کو سفر کروانا تھا، تو یہاں پر بھی دیکھیں مون ماؤنٹ پہ ان کی کتنی لائنیں ہیں جو ان کو ٹریول کروا رہی ہیں، آپ دیکھ لیں۔ لوگوں کی ایک لائن نہیں ہوتی، ان کو ایک بڑی لائن یہ ٹریول کروائے گی، یہ ان کی فورن سیٹلمنٹ کروا دے گی، یہ فورن سیٹلمنٹ کروا دے گی، یہ فورن سیٹلمنٹ کروا دے گی، یہ والی لائن فورن سیٹلمنٹ کروا دے گی۔ 8 لائنیں، جیسے ہمیں ان کی کنڈلی میں ان کا جو مریخ تھا، ان کا جو مون تھا، وہ ان کو سفر کروا رہا تھا، ان کی فورن سیٹلمنٹ کروا رہا تھا، ان کا سیٹرن ان کو فورن سیٹلمنٹ کروا رہا تھا، تو وہی لائنیں ہمیں پھر یہاں پر بھی ہمیں 4-4 5-5 لائنیں ہمیں نظر آ رہی ہیں جو ان کو یورپ لے کے جائیں گی اور ان کی فورن سیٹلمنٹ ہو جائے گی۔ تو اس وقت یہ بیرون ملک ہی ہیں، پاکستان میں نہیں ہے۔ تو یہاں پہ آپ دیکھیں تو زندگی کی لائن ماشاءاللہ لمبی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو لمبی زندگی دے گا۔ زندگی کی لائن کے ساتھ اگر یہ ٹرائی اینگل کا سائن اس طریقے سے بنا ہوا ہو تو یہ آپ کو روپیہ، پیسہ، بینک بیلنس، پراپرٹی آپ ضرور بناتے ہیں، اور پھر یہیں سے ایک لائن اگر مون ماؤنٹ کی طرف آ جائے تو یہ ساری زندگی ایسے لوگوں کی پردیس میں ہی گزرتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ یہاں پہ آپ دیکھیں تو دل کی لائن جو ہے وہ سیدھی جوپیٹر پہ جا رہی ہے، بہت محبت کرنے والا دل ہے ان کا، اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت زیادہ محبت کرنے والا دل دیا ہے، اور بہت زیادہ ہیلپنگ نیچر کی بھی ہیں۔ لیکن آپ دیکھیں یہیں سے شادی کی لائن شروع ہوتی ہے، اس جگہ سے، یہاں سے شادی کی لائن سے ایک لائن سیدھی اس نے دل کی لائن کو کاٹ دی ہے۔ تو کیا ہوگا
کہ کچھ اس طرح کے، یعنی کہ اب یہ دل کی دو لکیریں ہو گئی نا، ایک دل کی لکیر یہ اور ایک دل کی لکیر یہ اس کو کاٹ رہی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شادی کی لائن سے جو لائن دل کی لکیر کو کاٹ رہی ہے، تو جو بھی ان کے جذبات ہوں گے، جو بھی ان کی فیلنگز ہوں گی، وہ برے طریقے سے ڈیمیج ہوگی. کیونکہ نمبر 2 میں نے آپ کو بتایا تھا وہ تھا جذبات کا، وہ دل کو بھی کنٹرول کرتا ہے. تو نمبر 2 جو ہے وہ شادی کی لائن سے ایک لائن نے دل کی لائن کو بھی کاٹ دی ہے. تو ان کو بہت زیادہ ان کو چیٹ کیا جائے گا، ان کو دھوکے ملیں گے، اور میرج لائف میں بھی ان کے مسئلے بنیں گے، شادی شدہ زندگی میں بھی ان کو پرابلم کا سامنا ضرور کرنا پڑے گا. رہا مسئلہ ان کی دماغ کا اور دل کا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو زندگی بھی بہترین دی ہے، دماغ کی لکیر بھی ان کی بہترین ہے، اور دماغ کی ایک لکیر سے یوں کر کے لائن اس طرف نکل گئی ہے. تو جو ان کی یہ جو دماغ کی لکیر سے یہ اس لائن ایسے کاٹا ہے، تو یہ پھر دل کی لائن کو بھی ڈیمیج اس نے کیا، اور یہ شادی کی لائن کو بھی ڈیمیج کرے گی. تو ان کے اندر غصہ، ایگو بھی آ سکتی ہے، اور یہ بہت زیادہ جذباتی بھی ہو سکتی ہے. دونوں کام آپ ہو سکتے ہیں. اب آپ نے اس پوائنٹ کو غور سے سمجھنا ہے. اب یہ اس پوائنٹ کو آپ غور سے سمجھیں. ہوا کیا ہے؟ ہوا یہ ہے کہ یہاں سے یہ جا رہی تھی دل کی لکیر ان کے اوپر، ٹھیک ہے. اب اس دل کی لکیر کو یہ جو لائن کاٹ رہی ہے، یہ بھی مزید ان کو جذباتی کرے گی. دل کی لائن کو یہ والی ان کو بہت زیادہ جذباتی بنا دے گی، ٹھیک ہے. ایموشنل، ایسے لوگ بہت زیادہ جذباتی ہو جاتے ہیں، غصے والے ہو جاتے ہیں. اور اگر ہم دل کی لائن کو یہاں پہ اسٹڈی کریں تو یہ دل کی لائن یہاں سے ایک بالکل یوں اس طرف آ گئی ہے، ٹھیک ہے. تو یہ دماغ کی لائن کے ساتھ ٹچ ہوئی ہے. شادی کی لائن جہاں سے شروع ہوتی ہے، تو یہ بھی یعنی کہ تھا ایریا یہ دل کا. تو اب اس لائن نے جب اس لائن کو کاٹا، چاہے یہ دماغ کی لکیر سے نکل کے شادی کی لکیر تک پہنچی ہے، تو یہ آپ کے جذبات کو بالکل یعنی کہ تباہ و برباد کر دے گی. آپ جذبات بہت زیادہ جذباتی ہو سکتے ہیں، آپ کا دل برے طریقے سے توڑا جا سکتا ہے. اور پھر وہ جو کنڈلی میں کیٹو اور راہو کیٹو ان کے دماغ میں بیٹھا ہوا ہے، تو اس کی وجہ سے بھی یہ غصے میں آ کے، جذبات میں آ کے اپنے ریلیشن کا ستیہ ناش کر سکتی ہیں، غصے میں آ کے، جذبات میں آ کے. تو یہاں پر بھی ہمیں یہی چیز نظر آ رہی ہے کہ دل کی لائن جو ہے وہ جا تو بڑے زبردست طریقے سے یوں اوپر رہی ہے، لیکن یہاں سے شادی کی لائن سے جہاں سے شروع ہوتی ہے، وہاں سے ایک لائن آ کے سیدھی اس طرف آ جاتی ہے، ٹھیک ہے. اور پھر دل کی ایک لائن یوں نیچے کی طرف بھی آ جاتی ہے. تو اب آپ دیکھ لیں، جب آپ کی دماغ کی لکیر ایک شادی کی لائن کی طرف نکل جائے، ایک بالکل ہی نیچے کی طرف نکل جائے، اور ایک لائن دماغ کی یہ بھی چل رہی ہے، ٹھیک ہے. اب وہ بڑی عجیب صورتحال ان کی بن گئی ہے. دیکھ لیں تو دماغ کی لائن میں آپ دیکھ لیں کہ کس قدر ان کے یہاں پہ بگاڑ پیدا ہوا ہے. یہاں پہ اب یہ جو دل کی لائن ہے، یہ بھی مریخ کا ایریا ہوتا ہے، یہ بھی تھوڑا سا نیچے سے شروع ہو کے جا رہی ہے اوپر کی طرف. تو یہ بھی ان کو جذباتی بنا دے گی. یہ بھی ان کے اندر بہت زیادہ غصہ ان کے اندر آ سکتا ہے. اور دل اور دماغ جو ہیں وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہے، اپنی اپنی جگہ سے ہلے ہوئے ہیں. وہ چیز ہمیں ان کی کنڈلی میں بھی نظر آ رہی تھی کہ فرسٹ اور سیون ہاؤس میں ان کا جو راہو اور کیٹو ہے، وہ ان کی شخصیت کو اچھا خاصا ڈیمیج کریں گے، اور یہ زندگی میں بڑے غلط فیصلے بھی کر سکتی ہیں، غصے میں آ کے اپنا بڑے سے بڑا نقصان بھی کر سکتی ہیں. کیونکہ اس وقت ان کا دماغ ان کا کام کرے گا ہی نہیں، اور یہ غلط ڈیسیژن لے سکتی ہیں اور اپنی زندگی کو کافی ڈیمیج کر سکتی ہیں، اسپیشلی اپنے ریلیشن کو. لیکن یہاں پہ آپ دیکھیں، مزے کی بات یہ ہے کہ کہیں پہ بھی دیکھیں جب اللہ تعالیٰ انسان کا ساتھ دیتا ہے، یہاں پہ دیکھیں قسمت کی لائن ان کی ماشاءاللہ. راہو لائنوں نے ضرور کاٹا ہے قسمت کی لائن کو. یہ نہیں ہے کہ ان کی زندگی میں ان کو دکھ تکلیفیں نہیں ملیں گی، بالکل ملیں گی. لیکن کیا ہے، قسمت کی لائن بڑی بہترین ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہزار غلطیوں کے باوجود، ہزار اپنا نقصان کرنے کے باوجود، ان کی زندگی میں اللہ تعالیٰ ان کو بہت کامیابیاں دے گا. روپے پیسے کے لحاظ سے ان کو تنگی بالکل کوئی نہیں ہوگی. اور وہ جو ان کے پاس میں نے بتایا تھا نا کہ 777 بھی ہے، ان کے پاس نمبر 3 بھی ہے، ان کے پاس 99 بھی ہے. تو پھر یہ اپنی زبردست دماغی صلاحیتوں کی وجہ سے 777 جو ایک ریسرچ آپ کے اندر پیدا کرتا ہے اور آپ کے اندر ایک زبردست ٹیلنٹ پیدا کرتا ہے، وہ ایک کریٹیو آپ کو بناتا ہے. تو وہ چیزیں ان کو جو ہے نا، وہ 9 بھی ان کے پاس زبردست ہے، مریخ جو ہے. تو یہ مشکلوں کا مقابلہ بڑے زبردست طریقے سے کریں گی.
اور اس میں اللہ ताला फिर इनको कामयाबी भी देगा। यहां पे आप देखें सैटर्न से एक लाइन गई है यहां से इस तरफ, और इसने फिर सन लाइन को काटा है। तो अगर ये इस तरीके से कोई चीज सन लाइन को ऐसे काटती है तो ये भी कुछ ना कुछ जो है एक दफा जिंदगी में रेपुटेशन इनकी जरूर खराब होगी और थोड़े बहुत प्रॉब्लम जरूर आएंगे। लेकिन ये है कि सन लाइन भी यहाँ पे मौजूद है, यहाँ पर भी ये ट्राइंगल बना रही है और सन लाइन भी यहाँ से चल रही है ऊपर, और एक हल्का सा क्रॉस इधर भी बन रहा है। तो जिंदगी में बदनामियों का सामना भी करना पड़ेगा, रेपुटेशन भी एक दफा इनकी खराब होगी, और इनके जो छुपे दुश्मन होंगे वो बहुत लोग, इनके छुपे भी होंगे, इनके ज़ाहिरी दुश्मन भी होंगे, ठीक है। और यहाँ पे जो जुपिटर माउंट है इनका नॉलेज वाला, अल्लाह ताला ने इनको साहिब इल्म बनाया है, नॉलेज इनके पास अच्छा खासा है, क्योंकि सैटर्न इनके पास बड़ा स्ट्रांग मैंने देखा है, सैटर्न भी ज़बरदस्त है और बाकी प्लेनेट भी माशाल्लाह अच्छे हैं। तो जुपिटर जो है वो इनका बेहतरीन है, रूहानियत स्पिरिचुअलिटी अल्लाह ताला ने इनके अंदर रखी है। किस्मत की लाइनें भी बड़ी बेहतरीन है, रुपये पैसे की कमी इनको बिल्कुल नहीं होगी ओल्ड एज में 50 साल की उम्र के बाद। और यहाँ पे सन लाइन को एक लाइन ने काटा है, तो ये इस तरीके से भी साइन बन रहा है, इस तरीके से भी साइन बन रहा है। तो उम्मीद है कि ये इतना लॉस नहीं करेगा, क्योंकि आप देखें ना ये इस तरीके से ट्रायंगल भी बन जाते हैं ना, तो हो सकता है कि इनको इतना ज़्यादा लॉस ना हो। ये जो यहाँ पे कट बन रहे हैं, तो ये जो ट्रायंगल है यही इनको बेनिफिट दे दे, ये जो इस तरीके से ट्रायंगल बन रहे हैं। तो दुआ करें अल्लाह ताला इनका ओल्ड एज में कोई लॉस ना हो और अल्लाह ताला इनको मुश्किलों से, इनको परेशानियों से बचाए, क्योंकि 50 साल की उम्र से पहले पहले इन्होंने अपनी ज़िंदगी में, इनकी ज़िंदगी में बहुत तबाही आनी है, बहुत ज़्यादा इन्होंने टेंशनें देखनी है, डिस्टर्बेंस देखनी है, लेकिन रुपये पैसे के लिहाज से नहीं, रिलेशन के लिहाज से, या जो ज़िंदगी में वैसे कैरियर के लिहाज से मुश्किलात पेश आती हैं इंसान को आगे बढ़ने में, अपनी ज़िंदगी को कामयाब बनाने में, तो स्ट्रगल इनको बहुत ज़्यादा देखनी पड़ेगी। तो यहाँ पे अब इनका हम थोड़ा सा राइट हैंड भी थोड़ा सा देख लेते हैं। यहाँ पे राइट हैंड की क्या पोजीशन है, राइट हैंड भी अब हम जो अहम अहम लाइनें उन्हीं को डिस्कस करेंगे। ये देख ले, मून से मैं जिंदगी की लाइन से कहता हूँ, अगर कोई लाइन मून माउंट पे आ जाए तो इतनी बड़ी लाइन आ गई, तो सारी जिंदगी इन्होंने परदेश में ही रहना है, क्या ख्याल है। ये मून माउंट है इनका, तो जिंदगी की लाइन से अगर कोई लाइन इतनी लंबी तरह आ जाती है मून की तरफ, तो सारी जिंदगी इनकी परदेश में ही गुजरेगी। जिंदगी माशाल्लाह इनकी लंबी है, ठीक है, और गुस्सा इनके अंदर पाया जाता है, ईगो हम देख चुके हैं, ये लाइन होती है, तो गुस्सा इनके अंदर बहुत ज़्यादा है, गुस्से में आके अपने ये काम खराब करेंगी। और दिमाग की लकीर और ज़िंदगी की लकीर में यहाँ पे गैप है, और यहाँ पे ये क्रॉस का साइन भी बन रहा है, तो ये बताता है कि इनको अर्ली एज में ही अल्लाह ताला अच्छी कामयाबियाँ भी देगा, इनका अच्छा कैरियर होगा, अच्छी एजुकेशन होगी, और उसके मुताबिक इनके पास रुपया पैसा भी आएगा। और इसके अलावा इनके पास जो रुपये पैसे के लिहाज से अगर आप इनकी बेहतरीन लाइनें देखें ना, तो वो इनकी लक लाइन बड़ी बेहतरीन है। देखिए बहुत ज़्यादा दुख तकलीफें देखने के बावजूद भी ये लाइन टूटती नहीं है, ये देख लें आप, जिंदगी की लाइन भी बड़ी बेहतरीन है। इसी तरह दिमाग की लाइन भी, जिंदगी की लाइन और दिमाग की लकीर में गैप है, तो ऐसे लोग अपनी मर्जी करने वाले होते हैं, बड़े जिद्दी नेचर के होते हैं, चाहे नफ़ा हो नुकसान हो, ये अपना काम कर गुजरते हैं, ये दिमाग की लकीर है। दिल की लाइन से जब कोई लाइन नीचे की तरफ, दिमाग की लाइन की तरफ गिरती है, तो ये कुछ ना कुछ इंसान को उस वक्त कोई ना कोई धोखा, कोई ना कोई तकलीफ अपने रिश्तों से ज़रूर मिलती है, ये इस चीज़ का साइन है। तो वो यहाँ पे अब अगर हम ये सन लाइन को देखें, तो लेफ्ट हैंड के बजाय सन जो राइट हैंड है वो ज़्यादा बेहतर बात बता रहा है। ये बता रहा है कि इनको कोई, इनकी रेपुटेशन खराब नहीं होगी, कोई लॉस नहीं होगा। वो जो मैंने लेफ्ट हैंड पे बताया था ना कि सन लाइन पे वो दो ट्राइंगल बन रहे हैं, तो वो ट्राइंगल इनको फायदा देंगे, इनका कोई लॉस नहीं होगा इंशाल्लाह ताला। और यहाँ पे सैटर्न पे जाके ये इस तरीके से लाइनें ऊपर की तरफ जा रही हैं, यहाँ पे थोड़ा सा इनका लॉस इनका हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे ये थोड़ा सा कट बने, लेकिन ये दो लाइनें जब ऊपर की तरफ उठती हैं, यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम जरूर आएगी, लेकिन उसके बाद इनको दो जगह से इनकम आएगी। ओल्ड एज में रुपये पैसे की कमी बिल्कुल कोई नहीं होगी, और इसी तरह जिंदगी की लाइन से कोई लाइन अगर जुपिटर माउंट की तरफ जाती है, तो ये भी आपको अच्छी जॉब आपकी हो जाती है, और आपके पास ज़बरदस्त नॉलेज होता है, रूहानियत और स्पिरिचुअलिटी आपके पास होती है, और अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी में बहुत कामयाबियाँ देता है। और वीनस माउंट पर अगर आपके इस तरीके से इक्वल स्क्वायर बन जाएं, तो ये भी आपको रुपया पैसा प्रॉपर्टी देते हैं, और ज़िंदगी में आप कामयाब होते हैं। अगर ये होता है आपका मरीख अंदरूनी मंगल, तो यहाँ पे अगर क्रॉस का साइन बने, तो ये आपके अंदर गुस्सा, ईगो पैदा करता है, और यहाँ से फिर एक लाइन ऐसे जिंदगी की लाइन और किस्मत की लाइन को काट भी रही है, तो कोई गुस्से में आके कोई जज्बाती फैसला जरूर करेंगी, जिसकी वजह से
30-35 पे जाके इनकी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम ज़रूर आएंगे। और 35-40 पे जाके दिल की लाइन से भी एक लाइन नीचे की तरफ गिरी है, उसने भी किस्मत की लाइन को काटा है और दिमाग की लकीर को काटा है। तो 35-40 पे जाके भी इनका एक लॉस होगा। एक लॉस इनका 30-35 के दरमियान होगा और दूसरा लॉस इनका 35 से 40 साल की उम्र में होगा। तो होगा ज़रूर, गुस्से की वजह से भी ये अपना नुकसान करेंगी और कोई दिल का जज्बाती फैसला भी इनको नुकसान पहुंचाएगा। ठीक है, लेकिन देखें इतने नुकसान होने के बावजूद, इतनी तकलीफें देखने के बावजूद, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इनके पास बड़ी पावरफुल किस्मत की लकीर भी है जो ऊपर जाके 2 शाखा हो रही है। और इसी तरह इनके पास जो शोहरत की लाइन है वो भी ये 2 शाखा हो रही है और यहाँ पे जुपिटर से भी एक लाइन ऊपर की तरफ उठ रही है। तो अल्लाह ताला इनको नेम फेम भी देगा, इज्जत रिस्पेक्ट में भी इजाफा होगा, बैंक बैलेंस, प्रॉपर्टी, नेम फेम, अल्लाह ताला सब कुछ इनको देगा। ये जो मैं आपको अक्सर कहता हूं कि अगर आपकी आंख ओपन हो, बंद यानी कि बंद नहीं है, 2 लाइनें सीधी हैं इनकी, यहां पे खूबसूरत आंख नहीं बन रही इस तरीके से, 2 लाइनें इस तरीके से बन रही हैं, सॉरी इस तरीके से। तो ये भी इंसान की जिंदगी में स्ट्रगल को बढ़ा देती हैं। इंसान डिप्लोमेटिक नहीं होता, जिंदगी में धोखे बहुत खाता है, गुस्से में आके जज्बाती फैसले करता है, जिसकी वजह से इंसान को अच्छा खासा नुकसान भी देखना पड़ता है। और बिल्कुल इनको ज़िंदगी में लॉसेस का सामना बिल्कुल करना पड़ेगा और ज़िंदगी में इनको धोखे भी मिलेंगे और कुछ इनकी अपनी गलतियों की वजह से भी इनका लॉस होगा। अब एक और जो अहम चीज़ इनके हाथ में आप देखें तो मरकरी फिंगर कितनी छोटी है। तो जब मरकरी फिंगर इतनी छोटी होगी, मरकरी का माउंट देखें कितना छोटा है, तो उस वजह से शादीशुदा जिंदगी में तो इनको कोई सुख मिलना ही कोई नहीं है। और इसके अलावा वो जो एक जबरदस्त अक्लमंदी के साथ, समझदारी के साथ इन्होंने जीना था, वो भी ये डिप्लोमेटिक नहीं है। अब लोशो में इनके पास 5 नंबर नहीं था ना, तो 5 नंबर इस अमाउंट के बारे में बताता है। देखें इनके पास अब छोटी उंगली है, तो लोशो ने क्लियर बात कर दी कि इनके पास 5 नहीं है और इनकी उंगली छोटी है। तो अब 5 की जितनी भी क्वालिटीज थी जो हम लोशो में देख चुके थे, 5 जो होता है मरकरी आपको बिजनेस की सूझबूझ देता है, अच्छी गुफ्तगू देता है, अच्छा नॉलेज देता है, आपको अच्छा बिजनेसमैन बनाता है, आपको अच्छा डिप्लोमेटिक बनाता है, आपको जीनियस बनाता है, आपको ज़हीन बनाता है। आपकी जहानत को देखना हो, आप कितनी अच्छा, आपका मैथ कितना अच्छा है, आपकी कैलकुलेशन कितनी अच्छी है, तो ये हम 5 नंबर से देखते हैं। अगर आपकी लोशो में 5 है तो आपकी जिंदगी में एक बड़े आप स्टेबल भी होंगे, आपका जबरदस्त बिजनेस भी होगा, आपका बेहतरीन घर भी होगा। तो देखें अब सारी रीडिंग जो है वो हमें हाथ की लाइनों में भी नजर आ रही है, हाथ की शेप में भी नजर आ रही है। लोशो ने जो बातें बताई थी वही बातें हमें हाथ की लकीरों में भी नजर आई हैं, और जो चीजें हमें कुंडली ने बताई थी वही चीजें हमें हाथ की लाइनों में भी नजर आई हैं। तो मैं ये 3 रीडिंग मिला के जब करता हूं तो फिर मेरी रीडिंग 100% एक्यूरेट होती है और मैं कोई किसी एक जगह से शादी को नहीं देखता। और मजे की बात ये देखें कि मैंने अभी तक इनकी शादी की लाइन को देखा ही नहीं है, अभी आपके सामने देखने लगा हूं। ये ना कहेंगे मैंने कोई पहले इनके हाथ पे कोई तैयारी की हुई थी बड़ी कि पहले मैं इनकी लाइनों को स्टडी करता रहा हूं, नहीं, मैं फिल्बदी रीडिंग देता हूं। और आप यहां पे देख लें, जो भी इनकी शादी, जो भी इनका पहला रिलेशन होगा, बहुत छोटी लाइन है, वो डैमेज हो जाएगा। और दूसरी में भी कट हैं हल्के हल्के, तो ना दूसरी में भी इनको कोई ज्यादा सुख नहीं मिलेगा, ना पहली में ना दूसरी में। ठीक है, तो ये शादी की इस लाइन ने बता दिया। और यहां पे क्या हुआ है, यहां पे तो बहुत ही अजीबोगरीब काम हुआ है। ये इनका था लेफ्ट हैंड, एक लाइन ऊपर की तरफ गई और एक लाइन यहां से निकल के सीधी इधर चली गई। तो सवाल ही पैदा नहीं होता जनाब कि इनकी शादी बची हो। शादी में इनका चलाना शादी को बहुत मुश्किल होगा, और अगर ये चला लेती हैं तो ये अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे अगर इनकी शादी कामयाब हो जाती है। मैं तो चाहता हूं कि मेरी ये शादी वाली रीडिंग मेरी बेशक गलत हो जाए, मुझे अपनी रीडिंग का कोई दुख नहीं होगा कि वो गलत हो गई है, लेकिन मेरी रीडिंग बेशक गलत हो जाए, इनका घर आबाद होना चाहिए। इनके घर के अंदर दुआ आप करेंगे अल्लाह ताला इनको सुख दे, खुशियां दे। और अगर इनकी घरेलू जिंदगी बहुत ज्यादा डिस्टर्ब है तो अल्लाह करे मेरी रीडिंग गलत हो जाए, इनकी घरेलू जिंदगी बहुत अच्छी हो। ठीक है, क्योंकि मैं तो दिल से दुआ मांगता हूं कि मैं इंसान को अच्छी से अच्छी चीजें बताऊं, लेकिन अगर कुछ चीजें मुझे रॉन्ग भी नजर आती हैं तो उनमें भी मैं डंडी नहीं मारता, मैं बंदे को हक सच बात जो ट्रू रीडिंग होती है वो मैं बता देता हूं। और ये आपके सामने बता रहा हूं, कोई ढकी छुपी बात नहीं है। और यकीनन आज आप लोगों को मजा आया होगा। आज मैंने आपको थोड़ी थोड़ी कुंडली भी पढ़ के बताई है,
میں نے ان کا لوشوبر چارٹ بھی پڑھ کے بتایا اور ان کے ہاتھ کی لائنیں بھی ریڈ کر کے بتائی ہیں، اور دیکھیں تینوں کی ریڈنگ ایک تھی۔ اور اب میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ جب یہ ویڈیو اپلوڈ ہوگی تو کامنٹ باکس میں یہ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، ٹھیک ہے؟ اس سے پہلے جو میں نے ویڈیو اپلوڈ کی تھی، میں نے ان بھائی سے بھی ریکویسٹ کی تھی کہ آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، تو انہوں نے بھی یہ جو اس سے پہلے میں نے ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی ہے اس کے نیچے ان کا ایک کامنٹ موجود ہے، وہ آپ سن سکتے ہیں۔ تو شکر الحمدللہ انہوں نے تعریف کی ہے کہ میں نے ان کی لائف کے بارے میں جتنا بھی بتایا ہے بالکل سچ بتایا ہے، ایکوریٹ بتایا ہے۔ تو میں یہ ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ بھی اپنا فیڈ بیک ضرور دیں کہ میں نے ان کی لائف میں جتنا بھی پڑھ کے بتایا ہے، جو کچھ بتایا ہے، کس حد تک صحیح بتایا ہے۔ 40 منٹ کی ویڈیو ہو چکی ہے، تو میرا خیال ہے 40 منٹ کا آپ کو تو بالکل نہیں پتا چلا ہوگا، اور مجھے بھی بالکل پتا نہیں چلا۔ تو مزہ اسی چیز میں آتا ہے کہ آپ باتوں کو اتنا دلچسپ بنائیں، اتنی مزے کی ریڈنگ دیں کہ آپ بس باتیں سنتے چلے جائیں اور آپ کو ٹائم گزرنے کا احساس ہی نہ ہو۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہوتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو مزہ آیا ہوگا اور آپ کو سیکھنے کو بہت کچھ ملا ہوگا۔ تو اگر جن لوگوں نے اپنا فارم ریڈ کروانا ہے جی، وہ میرے اسی نمبر پہ رابطہ کریں۔ آپ اپنے رائٹ ہینڈ کی پکس بھیجیں، لیفٹ ہینڈ کی پکس بھیجیں، اپنا نام اور ڈیٹ آف برتھ سینڈ کریں، تو پھر آپ کا ذائچہ بھی بنے گا اور آپ کے دونوں ہاتھوں کی فل ڈیٹیل میں ریڈنگ بھی ہوگی۔ باقی چارجز ہیں بھائی جی، فری والا کام کوئی نہیں ہے۔ اتنی زیادہ محنت کہ آپ کا ذائچہ بھی بنایا جائے، آپ کی کنڈلی بھی بنائی جائے، آپ کا لوشوبر چارٹ بھی بنایا جائے، اور پھر آپ کی 50 منٹ کی ویڈیو بھی بنائی جائے، اور یہ کام فری میں ہو، تو میں فری افورڈ ہی نہیں کر سکتا۔ سیدھی اور صاف بات ہے۔ بہت زیادہ لوگ رابطہ کرتے ہیں تو ریڈنگ انہی کو ملتی ہے جو لوگ پے کرتے ہیں، تو ان کو ریڈنگ مل جاتی ہے، اور جو صرف مفت کے چکر میں ہے، تو میں نے ابھی کتنی محنت کے ساتھ آپ کو اسٹرالوجی بھی سکھائی ہے، لائنیں پڑھنا بھی آپ کو سکھایا ہے، تو آپ پھر یہی سے سیکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے جی، اپنی حفاظت میں رکھے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔